बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ताला के लिए हैं जो तमाम जहानों का परवरदिगार है। सलावत है हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे और आपकी पूरी आल पे। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ज़ियारत आशूरा पढ़ने के हवाले से। बहुत सारे लोग ज़ियारत आशूरा पढ़ते हैं, मुहर्रम के दिनों में भी ख़ास तौर पे पढ़ते हैं, सफ़र में भी, और कुछ लोग जो हैं वो के सारा साल पढ़ते हैं। ज़ियारत आशूरा की बहुत फ़जीलत है और इसको पढ़ने का बहुत ज़्यादा सवाब मिलता है, क्योंकि इसमें वो तमाम मसाइब बयान किए गए हैं जो कि हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पे करबला में आए थे। अक्सर लोग मुझसे सवाल करते हैं कि हमने ज़ियारत आशूरा पढ़ी, इतने दिनों तक पढ़ी, लेकिन ज़ियारत आशूरा पढ़ने के बाद हमारी हाजत पूरी नहीं हुई। हमने जो अपना मसला बयान किया था इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हुज़ूर, वो पूरा नहीं हुआ और अभी तक हाजत रवाई नहीं हुई, अभी तक कुछ सुनवाई नहीं हुई। तो व्यूअर्स, इसमें कुछ चीज़ें आपको क्लियर करने की ज़रूरत है जो कि हम सब के ज़हन में होनी चाहिए। अव्वल तो ये कि ये क्या पस्ती ज़ौक़ है कि अपनी हाजत तलब करने के लिए, दुनियावी चीज़ें तलब करने के लिए, दुनियावी हाजात के लिए, छोटी-छोटी चीज़ें, घर, मकान, गाड़ी, जायदाद, नौकरी के लिए मौला आका हुसैन अलैहिस्सलाम को पुकारना और उनको उनके बड़े-बड़े गम याद दिलाना। अव्वल तो इंतहाई पस्ती ज़ौक़ की ये बात है और हमारी तरबियत में ऐसी चीज़ नहीं होनी चाहिए कि हम अपनी छोटी-छोटी हाजात के लिए ज़ियारत आशूरा पढ़ें और फिर अपनी दुनियावी चीज़ें तलब करने के लिए मौला हुसैन अलैहिस्सलाम को पुकारें, जबकि उस ज़ियारत के ज़रिए कि जिस ज़ियारत में आपके तमाम मसाइब, तमाम मसाइल, तमाम मुसीबतें, जो आप पे बड़ी-बड़ी मुसीबतें करबला में आईं, वो बयान की गई हों। अगर आप ज़ियारत आशूरा का तर्जुमा पढ़ें तो आपको इल्म हो जाएगा कि उसके तर्जुमे में कितनी असर अंगेज़ी है और किस तरह से मौला के मसाइब बयान किए गए हैं। ज़ियारत आशूरा में व्यूअर्स वो सारे गम दर्ज हैं जो मौला हुसैन अलैहिस्सलाम पर आए, वो याद दिलाकर हम उनसे क्या तलब करते हैं। अपनी दुनियावी आसाइशें, अपनी ख्वाहिशात, अपने लिए घर, मकान, गाड़ी और अपने लिए जो है नौकरी, अपने लिए बिज़नेस में बहुत ज़्यादा तरक्की। मतलब अगर आप खुद सोचें तो ये कितनी पस्ती ज़ौक़ की बात है। इससे मतलब हमारा क्या ज़ौक़ रह जाता है और हमारी क्या तरबियत रह जाती है कि जो हम मौला हुसैन अलैहिस्सलाम को पुकारते हैं और अपनी दुनियावी हाजात की लिस्ट लेकर बैठ जाते हैं और फिर ज़ियारत पढ़ते हैं और फिर चाहते हैं कि कुछ ही दिनों में हमारी सुनवाई हो जाए और अल्लाह की तरफ से हमारी वो मुराद पूरी कर ली जाए। तो ज़ियारत आशूरा व्यूअर्स ज़रूर पढ़ें, लेकिन अपनी बुलंदी ज़ौक़ को तलब करें। मौला हुसैन की ज़ियारत पढ़ें तो शुजाअत मांगें, बहादुरी मांगें, इस्तकामत मांगें, आपसे अदल मांगें, कुर्बानी देने का जज्बा मांगें, रूह की बुलंदी मांगें, रूह की पाकीज़गी मांगें, बीमारों के लिए शिफा मांगें, इल्म मांगें, सब्र मांगें कि मौला आपको आप जैसा सब्र हम में अता हो जाए, बल्कि आपके सब्र का अगर कुछ कतरे भी अता हो जाएं तो हमारी ज़िंदगी पूरी गुजारने के लिए काफ़ी है। हिल्म मांगें, यकीन मांगें, अल्लाह ताला की वहदानियत के लिए खड़े होना, अल्लाह ताला की वहदानियत पे यकीन कामिल मांगें, रूह की तहारत मांगें, दूसरे लोगों का एहसास मांगें। तो मौला से जब भी आप ज़ियारत आशूरा पढ़ें तो ये सब चीज़ें तलब करें जिसकी हमारी रूह को सबसे ज़्यादा ज़रूरत है, और शुजाअत और बहादुरी मांगें और इस्तकामत मांगें, अपने आप को लीडर बनाना मांगें कि दुनिया में आपकी बतौर लीडर पहचान हो और आखिरत में भी आपको सरफराजी मिले और मौला के वसीले से मिले। ये कि अब जब भी मौला से आप दरख्वास्त करें कि आप जब भी आप पर या आपके ख़ानदान पर कोई भी मुसीबत आए तो हम आप पर कुर्बान हो जाएं, ये जज्बा होना चाहिए ज़ियारत आशूरा पढ़ते वक्त। ज़ियारत के मानी है व्यूअर्स, मौला मुझे अपने नौकरों में शामिल कर लें, अपनी बज़म में बैठने की थोड़ी सी जगह दे दें। मौला मैं हाजिर हूँ आपकी खिदमत में। ज़्यादातर 80% लोग जो हैं, अफ़सोसनाक बात यह है कि वो सिर्फ़ अपनी दुनियावी हाजात और तलब के लिए ज़ियारत आशूरा पढ़ते हैं। उलमा और इरफ़ान वाले लोग जो हैं वो फरमाते हैं कि ज़ियारत आशूरा पढ़ें, लेकिन ज़ियारत आशूरा एक चूकदार है। इसको लगातार पढ़ने से आज़माइशें आती हैं, अल्लाह की तरफ से छड़ी भी लगती है। तो इसको वो लोग पढ़ सकते हैं जिनमें यकीन कामिल हो
ایمان پختہ ہو اور جو آزمائشوں سے پھر گھبرائیں نہیں۔ زیارت پڑھنا، اور وہ بھی پستی ذوق کے لیے، دنیاوی طلب کے لیے، ان کا سہارا اور واسطہ لینا امام حسین علیہ السلام کا، جنہوں نے دنیا اور آخرت کو ٹھوکر مار دی صرف خدا کی خاطر۔ یہ آپ خود سوچ لیں، ہمارا ذوق کتنا بلند ہونا چاہیے اور کیا صورتحال آج کل چل رہی ہے۔ مطلب زیارت کا مطلب ہے کہ مولا ہمیں قبول فرمائیں، اور جہاں آپ کا دل چاہے ہم آپ کے خادم ہیں، آپ کے نوکر ہیں، ہمیں استعمال کر لیں، ہماری ڈیوٹی لگا دیں۔ ہمیں دنیا نہیں چاہیے ہے، ہمیں دنیا سے کچھ طلب نہیں کرنا۔ ہمیں آپ کی نوکری مل گئی، ہم آپ کے در کے غلام ایکسیپٹ کر لیے گئے، اور ہمارے لیے یہی دنیا میں کامیابی ہے، یہی آخرت میں ہے۔ کیونکہ مولا حسین علیہ السلام جس کے اوپر اپنا سر پہ ہاتھ رکھ دیں ویورز، اس کی دنیا بھی کامیاب، اس کی آخرت بھی کامیاب۔ آپ کی اتنی بڑی پرسنالٹی ہے، اتنی بڑی پرسنالٹی ہے کہ الفاظ کم پڑ جاتے ہیں۔ مولا حسین علیہ السلام کے پہ ہماری لاکھوں جانیں قربان، آپ پہ ہماری لاکھوں درود، ہمارے لاکھوں سلام آپ تک پہنچیں۔ آپ سے جب بھی طلب کریں، اپنے روح کی بلندی پاکیزگی طلب کریں، صبر طلب کریں، حلم طلب کریں، علم طلب کریں، یقین کامل طلب کریں، شجاعت مانگیں، بہادری مانگیں، حق بات پہ ڈٹنے کی صلاحیت مانگیں۔ بڑے بڑے لوگوں کو، متکبروں کو نیچا دکھانے کے لیے حق بات پہ کھڑے ہونے کی صلاحیت جو ہے وہ مولا حسین عطا کرتے ہیں۔ حسینی جذبہ مانگیں، یہ تمام چیزیں مانگیں کہ جو آپ کے لیے بھی بہتر ہوں، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، اور آپ کی اولاد میں بھی یہی حسینی خون جو ہے آئے، اور اسی طرح سے آپ کی اولاد کی بھی تربیت ہو اور ان کی روح بھی پاکیزہ ہو۔ اصل بات یہ ہے کہ ویورز، ہم زیارت عاشورہ پڑھتے ہیں لیکن ہم کو مانگنا نہیں آتا۔ ہمیں مانگنا نہیں آتا کہ ہماری حاجت کیا ہونی چاہیے، اور کیا ہمارے لیے ضروری ہے، اور کیا ہماری روح کے لیے ضروری ہے۔ قصور بالآخر ہمارا اپنا ہی ہوتا ہے کہ ہم ہر چیز کو دنیاوی چیز سے ریلیٹ کرتے ہیں۔ تو جب بھی زیارت عاشورہ پڑھیں، سچی حاجت اور نیک دلی سے پڑھیں۔ اگر آپ ایک دفعہ بھی سچی حاجت اور نیک دلی سے پڑھیں گے اور جائز حاجت سے پڑھیں گے تو آپ دیکھیے گا آپ کی ضرور سنوائی ہوگی، اور کچھ ہی ایام میں آپ کی حاجت روائی ہوگی، اور بہترین طریقے سے آپ کو مولا وہ نوازیں گے جو آپ کے حق میں بہترین ہوگا، اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے وہ تمام مرادیں پوری ہوں گی۔ آخر میں ایک شعر پہ بات اختتام کرنا چاہوں گی۔ ایک شعر بہت خوبصورت مجھے لگا جو کہ اہل بیت کی شان میں ہے۔ میں علی کے در کا فقیر ہوں، میں علی کے در کا فقیر ہوں، میرے آگے کوئی امیر کیا، میری ٹھوکروں پہ یزید ہے، میرے لب پہ ذکر امام ہے۔ سبحان اللہ۔ تو ہمیشہ اس شعر کو اپنے ذہن میں رکھیں کہ امارت اور امیر ہونا اور پیسہ اور یہ جاہ و منصب اور خوبصورت عورتیں اور بڑے مرتبے، یہ رسول پاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی اپنے دین کی ترویج کے اور تعلیم کے آغاز میں ہی ٹھکرا دیے تھے، جب انہیں عرب کے لوگوں نے ان چیزوں کی آفر کی تھی، اور عرب کے سرداروں نے، تو آپ نے جاہ و منصب، مرتبہ، عورت اور اس کے علاوہ پیسہ، یہ تمام چیزیں آپ نے ٹھوکر مار دی تھیں۔ اور اسی طرح آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی ان چیزوں کو ہمیشہ اپنے در کی ٹھوکر پہ رکھا ہے، اور ہمیشہ ان سے دوری اختیار کی ہے، کیونکہ یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ نفس کو غلبہ دیتی ہیں انسان کے اوپر، اور جس کی وجہ سے انسان تباہ ہوتا ہے اور گناہ کے رستے پہ جاتا ہے۔ تو ہمیشہ کوشش کریں کہ اپنی زندگی کا جو معیار ہے وہ اہل بیت علیہ السلام کے ساتھ ایسا ہی رکھیں کہ جب بھی آپ ان کے پاس کوئی حاجت لے کے جائیں تو وہ اس حاجت کو سنیں اور خوشی محسوس کریں کہ ہمارے چاہنے والے، ہمارے فالوورز جو ہیں وہ ہم سے وہ مانگنے آئے ہیں کہ جو ہم چیز انہیں عطا کر سکتے ہیں۔ وہ تمام لوگ اہل بیت جو ہیں آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ دنیا کے بادشاہ ہیں، اور حقیقی طور پہ ان کی بادشاہت ہے، کیونکہ آپ میں اللہ کا نور ہے، آپ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نور ہے، اور اسی وجہ سے آپ کو، تمام اہل بیت کو، پنجتن پاک کو اس نور کی وجہ سے تمام انبیاء کرام پہ بھی فضیلت حاصل ہے۔
ہیں تو دیکھنے میں مولا حسین علیہ السلام، مولا علی علیہ السلام کے بیٹے، لیکن تمام انبیاء سے افضل ہیں، تمام انبیاء سے زیادہ فضیلت ہے۔ تو اس لیے مولا حسن علیہ السلام کی، حضرت بی بی فاطمہ سلام علیہا کی، مولا علی علیہ السلام کی، اہل بیت کا در بہت بڑا در ہے ویورز۔ اگر اس در کی نوکری آپ کو مل گئی تو آپ کی دنیا تو کامیاب ہے سو ہے، آپ کی آخرت بھی کامیاب ہے، اور کیونکہ آپ کی وہاں پر جن سے آپ نے تعلق بنایا ہے، جن کی ساری عمر آپ نے فالوئنگ کی ہے، ان کی شفاعت اور ان کی سفارش، سب سے بڑی سفارش آخرت میں جو ہے وہ تسلیم کی جائے گی، اور اللہ تعالیٰ ان کی سفارش پہ بہت سارے لوگوں کی مغفرت کریں گے، معاف فرمائیں گے اور انہیں جنت عطا کریں گے۔ تو مولا علی علیہ السلام کے دونوں بیٹے امام حسن علیہ السلام، امام حسین علیہ السلام جنت کے جوانوں کے سردار ہیں، اور آپ کی زوجہ بی بی پاک فاطمہ سلام علیہا جنت کی عورتوں کی سردار ہیں۔ تو مولا علی علیہ السلام کے متعلق رسول پاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ علی تمہارا گھر جنت میں میرے گھر کے سامنے ہے، تو تم اس دنیا میں بھی میرے بھائی ہو اور جنت اور آخرت میں بھی میرے بھائی ہو۔ تو اس لیے آپ کے لیے یہ بہت ہے کہ میں علی کے در کا فقیر ہوں، میرے آگے کوئی امیر کیا، میری ٹھوکروں پہ یزید ہے، میرے لب پہ ذکر امام ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔